بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماہ محرم کی فضیلت، محرم کے مہینے کی فضیلت کیا ہے؟ جیسا کہ بخاری شریف میں روایت موجود ہے، بخاری شریف میں حدیث نمبر 3197 حدیث نمبر ہے یہ، اس میں دیکھیے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چار مہینوں کو عظمت والا مہینہ، احترام والا مہینہ، جسے اشہر حرم کہتے ہیں، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ یہ مہینہ عظمت والا مہینہ ہے، ان چار مہینوں میں سے ایک مہینہ محرم کا بھی ہے، محرم الحرام کا مہینہ۔ لہٰذا یہ صحیح حدیث سے ثابت ہے یہ مہینہ عظمت والا مہینہ ہے، اس مہینے کی فضیلت وارد ہے، اس مہینے کی فضیلت ثابت ہے۔ اللہ کے رسول اس مہینے کو اشہر حرم میں داخل کر رہے ہیں، یہ فرما رہے ہیں کہ یہ محرم کا مہینہ عظمت والا مہینہ ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے، جو حدیث آپ کو مسلم شریف میں حدیث نمبر 1163 پر موجود ہے، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، محرم کے مہینے میں روزہ رکھنا رمضان کے بعد تمام مہینوں میں روزہ رکھنے سے افضل بہتر ہے، تمام مہینوں میں رمضان کے علاوہ تمام مہینوں سے زیادہ بہتر افضل محرم کے مہینے میں روزہ رکھنا ہے۔ اسی لیے اگر رمضان کے بعد کسی مہینے میں روزہ رکھنے کا ثواب ملتا ہے سب سے زیادہ، تو وہ محرم کا مہینہ ہے، یہی تو فضیلت ہے، یہی تو فضیلت ثابت ہے۔ لیکن افسوس، یہاں ایک قابل غور بات یہ ہے، آج کل 10 محرم کو، 9 محرم کو، 11 محرم کو پکڑ کے بیٹھے ہیں، روزہ رکھیں گے، روزہ رکھیں گے۔ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں پورے مہینے میں، اس کی فضیلت الگ سے ثابت ہے، اس کے متعلق میری ویڈیو ضرور آئے گی، محرم کے مہینے جو عاشورے کا روزہ رکھتے ہیں وہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف عاشورے کا روزہ نہیں، پورے محرم الحرام میں، محرم کے مہینے میں کسی بھی دن اگر آپ روزہ رکھتے ہیں، یہی فضیلت صحیح حدیث سے ثابت ہے کہ محرم الحرام میں کسی بھی دن روزہ رکھنا، یہ رمضان کے روزے کے بعد سب سے زیادہ ثواب ہے۔ سب سے زیادہ ثواب تو رمضان ہے، پھر اس کے بعد محرم کا روزے کا ثواب ہے۔ بہرکیف، یہ ایک مستقل بحث ہے۔ اسی طرح دوسری عبادتیں، جو عبادتیں ہیں، عبادتوں میں اضافہ کرنا ہو، اسی مہینے میں عبادتوں میں اضافہ کریں، اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھتا فرمائے، شریعت کا پابند بنائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔